اپنی آنکھوں سے شبكي
سب سے پہلے تیرے من مرا کلمہ سب سے پہلے تیرے دیدار کا جلوہ پہلے تو حق جلہ سبحان کی باتیں کریں پہلے تو حق جلہ سبحان کی باتیں کریں اور پھر کونین کے سلطان کی باتیں کریں اور پھر کونین کے سلطان کی باتیں کریں خاندان قاسمی پر جب تک خاندان قاسمی کے ذکر کی تمہید میں ہم عمر بوبکر علی عثمان کی باتیں کریں سبحان کی باتیں کریں قاسمیت کو سمجھنا ہے اگر دوستو قاسمیت کو سمجھنا ہے اگر دوستو ابن سالم حضرت سفیان کی باتیں زندہ باد قاسمیت کو سمجھنا ابن سالم حضرت سفیان کی باتیں کریں اور پھر کونین کے سلطان کی باتیں کریں پہلے تو حق جلہ سبحان کی باتیں کریں سبحان کی باتیں کریں